ये कौन है भाई 1000 ईंट देगा? दसियों आदमी खड़ा हो जाता है, तभी तो मस्जिद बनी है ना। कोई ईंट देता है, कोई बालू देता है, कोई सीमेंट देता है, कोई गिट्टी देता है। जज्बा क्या है? मौलाना ने जबरदस्त अंदाज से तो तकरीर कर दी है और बना मस्जिद वाली। मस्जिद बनाओगे जन्नत में जाओगे। उसने सोचा रुपया तो कमाते ही है, 10,000 रुपया दे के 1,000 ईंट दे के अगर जन्नत मिल ही जाए क्या अच्छी बात है, चल भाई ले। पर वो गरीब मस्जिद बनाने के बाद नमाज पढ़ने नहीं आता। उसने यही सोच लिया, बना दिया मस्जिद, दे दिया ईंट, मिल गई जन्नत, वहां जाने की जरूरत ही क्या है। मसाजिदहुम आमिरा व ये खराब हो गई। पैसे की बहुतात हो जाए, बड़े मीनार वाले खूबसूरत मस्जिदें बना ली जाए और उनमें नमाज पढ़ने वाले नहीं होंगे, उनमें नमाज पढ़ने वाले नहीं होंगे। हम पैसे से जन्नत कमाना चाहते हैं, पैसे से जन्नत नहीं मिल सकती। शरीयत सिर्फ मस्जिद बनाने का नाम नहीं है। जो ही इंसान बालिग होता है उसके ऊपर सबसे पहली चीज जो फर्ज होती है वो नमाज ही है। इबादत में सबसे पहले जिस चीज का हिसाब क़यामत के दिन होगा वो नमाज है। अव्वल मा युहासबु बिहिल अब्द अस्सलात। सबसे पहले नंबर पर अल्लाह पूछेगा नमाज पढ़े थे? आप कहेंगे मस्जिद तो बनवाया था, वो दूसरा सवाल है। तो तीसरा चौथा पांचवा, पहला तो ये है नमाज पढ़े कि नहीं पढ़े। और पहला सवाल में आदमी जब फेल हो जाएगा उसको इनाम मिलेगा। आखिरत का इनाम जन्नत है। जन्नत हाथ से निकल गई। हुकूकुल इबाद में क़यामत के दिन सबसे पहले जिस चीज का हिसाब होगा वह नाहक खून, यानी किसी को नाहक कत्ल करना। अव्वल मा युहासबु बिहिल अब्द यौमल क़ियामा दिमा। सबसे पहले जिसका हिसाब होगा वो नाहक खून का होगा। कितने लोग हैं दुनिया में जो नाहक दूसरे को कत्ल कर देते हैं। और अल्लाह की नियामतों में से जिस चीज का सबसे पहले हिसाब होगा, अल्लाह की कितनी नियामतें हैं, वमन तअद्दु निअमतल्लाहि ला तुहसूहा। अल्लाह की नियामत को तुम शुमार ही नहीं कर सकते। ये जो हवा है जिससे तुम सांस लेते हो, सांस में एक बार हवा अंदर जाती है, एक बार हवा बाहर आती है, और 1 मिनट में 80 से ज्यादा मर्तबा होता है वो काम। अरे 80 नियामत तो 1 मिनट के अंदर तुम्हारे अंदर जा रही। और इंसान की जरूरत की सबसे अहम जो चीज है, अल्लाह ने उसको सबसे ज्यादा आम बनाया। हवा लेने के लिए आपको कोई फैक्ट्री में नहीं जाना पड़ता। अब जिस हाल में रहे, जहां रहे, आपको हवा मिल जाएगी। और कुदरत का निजाम, जहां हवा नहीं है वहां भी आपको हवा मिल जाएगी, ऑक्सीजन। जहाज में सफर कीजिए, वहां बाहर की जो हवा है वो जहरीली है। खिड़की खोलेंगे तो सब लोग मर जाएंगे, खिड़की उसमें भी है। और वहां स्टॉक हवा रखते हैं ऑक्सीजन, वही इंसान लेता है। और उसकी कमी हो जाए, फौरन जहाज को कहीं उतारेगा, ऑक्सीजन की कमी हो।
جو چیز جو نعمت جتنی عام ہے جتنی ضروری ہے اللہ نے اس کو اتنا ہی عام بنایا۔ دوسرے نمبر پر پانی ہے، ایک دن پانی نہیں پئیں گے تو آپ زندہ رہ سکتے ہیں۔ رمضان میں دن بھر پانی نہیں پیتا انسان، لیکن 2 دن 3 دن 4 دن تو انسان ایسا ہے جو پانی کے بغیر زندہ رہ جائے، اس کو بھی اللہ نے عام بنا دیا۔ جہاں بھی رہیں گے تھوڑی سی محنت سے اور تھوڑی سی طلب کے بعد آپ کو پانی مل جائے۔ تو اللہ کی نعمتوں میں سے سب سے پہلی چیز، پہلی نعمت جس کے بارے میں اللہ پوچھے گا وہ ہے پانی۔ حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن سب سے پہلے اللہ تعالیٰ فرمائے گا میں نے تم کو پانی دیا تھا، پانی سے تم کو سیراب کیا تھا، آؤ تم نے اس کا کیا حق ادا کیا؟ آج ہمارے اور آپ کے ہاں پانی کی کوئی حیثیت ہے؟ کوئی اہمیت نہیں۔ لوگ ایک آدمی نل چلا رہا ہے، ٹیوب ویل، 2 آدمی وضو کر رہا ہے، 2 بالٹین پانی سے ایک آدمی کا وضو ہوتا ہے۔ چونکہ ہم نے اس کو نعمت نہیں سمجھا، اور نعمت سمجھا کن لوگوں نے؟ جہاں اس کی دقت ہے۔ آپ چلے جائیے گجرات، راجستھان، سنا وہاں کے مدرسوں میں بچوں کو جو پانی ملتا ہے وہ ہفتے میں نہانے کی اجازت ہے، ڈیلی نہا بھی نہیں سکتا، اور 1 بالٹی سے نہائے گا۔ آپ کے اسی ہندوستان وہاں جا کے پوچھے پانی کی قدر کیا ہے اور پانی کتنی بڑی نعمت ہے۔ تو صحیح حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعمتوں میں سے سب سے پہلی نعمت جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن سب سے پہلے پوچھے گا وہ پانی ہے۔ آج ہم اس کی کتنی ناقدری کرتے ہیں، کوئی حیثیت نہیں ہمارے پاس، لیکن یاد رکھیے علماء نے لکھا، شراح نے بیان کیا اس حدیث کے اوپر کہ اگر کوئی آدمی پانی پیتا ہے اور بسم اللہ کہہ کر پیتا ہے، پانی پیتا ہے بسم اللہ کہہ کر، اور پینے کے بعد الحمدللہ کہہ دیتا ہے، تو اس نے پانی کی نعمت کے حق کو ادا کر دیا۔ بسم اللہ کہہ کے پینا ہے اور پی کے فارغ ہو جائے تو الحمدللہ کہنا ہے، وہ جو اللہ سوال کرے گا قیامت کے دن کہ اس نعمت کا تم نے حق کیا ادا کیا؟ شراح نے لکھا، علماء نے، یہ 2 کام جو شخص کر لے گا اس سے اللہ نہیں پوچھے گا، اس لیے کہ اس نے حق ادا کر دیا ہے، اس نے حق ادا کر دیا ہے۔ اصلاح معاشرہ کی تقریر ہمارے مولانا کا، خرابی ایک طرف ہے اور اچھائی ایک طرف ہے۔ اچھائی جب ہمارے اندر آئے گی تو خرابی دور ہو جائے گی۔ رسول اللہ کی سنت جب ہماری زندگی میں آئے گی تو خلاف سنت جو عمل ہے، جو فساد ہے، بگاڑ ہے، بعض چیزیں گناہ ہے، وہ چیزیں ہم سے دور ہو جائیں گی، خود بخود دور ہو جائیں گی۔ اب ایک گلاس پانی، ایک گلاس پانی کوئی آدمی اگر سنت کے مطابق پی لے تو آپ کو پتا ہے اس میں کتنی سنتیں ہیں؟ پانی گلاس میں پینا چاہیے، سنت ہے، گلاس ہو، کٹورا ہو، پیالہ ہو،
नंबर 2, 3 घोंट में पीना चाहिए, 3 सांस में पीना चाहिए। दूसरी सुन्नत, बिस्मिल्लाह कह के पीना चाहिए। चौथी सुन्नत, पी के अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए। चौथी सुन्नत है। तीसरी चौथी सुन्नत हमारी जिंदगी में जब आएगी तब जाकर के हमारी जिंदगी के अंदर इस्लाम की रौनक और चमक आ सकती है। अब हम लोग सोच लीजिए, अक्सर लोग तो लोटा ही पकड़ के उसमें पी लेते हैं, एक सुन्नत खत्म हो गई। बिस्मिल्लाह कहना तो भूल ही जाते हैं। बिस्मिल्लाह वो कहेगा जो नमाज पढ़ेगा, जो नमाज नहीं पढ़ेगा वो कहाँ बिस्मिल्लाह भी भूल जाएगा। और पीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह वही कहेगा जो नमाज पढ़ेगा। नमाजी ही की जबान से अल्लाह का जिक्र जारी होगा और सुन्नत के मुताबिक उसकी जिंदगी गुजरेगी। और नमाज हमारी जिंदगी में न हो तो पकड़ करके ला करके सुन्नत के ऊपर अमल करना पड़ेगा। मुझे साहब कहे बिस्मिल्लाह कहें, पानी पीवा चाहिए, इतनी बात याद आएगी तो पिए। लेकिन 5 वक्त की अगर वो नमाज पढ़े, हस्ब तौफीक तिलावत करे, हस्ब तौफीक जिक्र करे, हस्ब तौफीक अल्लाह से तौबा और इस्तिगफार करे, तो फिर उसकी जिंदगी जो है वो सुन्नत पर ढल जाएगी। पानी पिएगा तो सुन्नत को सोचेगा, खाना खाएगा तो सुन्नत को सोचेगा, लिबास पहनेगा तो सुन्नत को सोचेगा, जूता पहनेगा तो सुन्नत को सोचेगा। हमने ये सोचा कि बाएं पैर निकालना चाहिए मस्जिद से और दाहिने पैर में जूता डालना चाहिए, वो सुन्नत मस्जिद तक ही तक हम रख देते हैं। दिन में 10 मरतबा 50 मरतबा अगर आप और हम जूता पहनते हैं, उस सुन्नत को जहन में रखना पड़ेगा कि पहले दाहिने पैर डालना चाहिए, पहले दाहिने पैर डालना चाहिए, पहले दाहिने पैर डालना चाहिए। ये बात कब आएगी? तो इश्क रसूल हमारे अंदर और मोहब्बत रसूल हमारे अंदर और मोहब्बत रसूल का हमारे अंदर जज्बा है। आप कुर्ता पहनते हैं, कभी बाएं आस्तीन में हाथ डाल दिया, कभी दाएं आस्तीन में हाथ डाल दिया। दाहिने आस्तीन में हाथ डालेंगे तो सुन्नत है, आपको सुन्नत का सवाब मिलेगा साहब। कुर्ता पहनने जरूरत के लिए दाहिने में डालने सवाब मिल रहा है, जरूरत भी पूरी हो रही है और सवाब मिल रहा है। आप पायजामा पहनते हैं, फुल पैंट पहनते हैं, दाहिने पैर को पहली नाली में दाखिल कीजिए, दाहिने पैर, बाएं वाले को बाद में कीजिए। आपका लिबास आपकी जीनत भी है, जरूरत भी है, सुन्नत अदा करने का सवाब है। जाड़े में आप मोजा पहनते हैं, मोजा पहले दाहिने पैर में पहने, फिर बाएं पैर में पहने। जाड़ा भी चला जाएगा, सुकून भी मिलेगा, गर्मी भी हासिल होगी और सुन्नत का सवाब। तकरीबन क्या होता है? जरूरत है हमको इस बात की कि रसूलुल्लाह की सुन्नत को अपनी जिंदगी में लाएं, जिंदगी में लाएं, जिंदगी में लाएं। आज मुसलमानों को जो मुसीबतें हैं, परेशानियां हैं, गैर भी कहते हैं कि इसका खुदा है तो सब कुछ परेशान क्यों? परेशान इसलिए है कि रसूलुल्लाह की सीरत और तरीके से हमारी जिंदगी हट चुकी है, हट चुकी है, हट चुकी है। इसलिए जब तक हम उस नहज को नहीं अपनाएंगे, रसूलुल्लाह की सीरत और तरीके को नहीं अपनाएंगे, हम कामयाब नहीं हो सकते। तो क़यामत के दिन नेमतों में से सबसे पहले जिस नेमत के बारे में अल्लाह पूछेगा वो पानी के बारे में पूछेगा, तुमने क्या हक अदा किया। एक गिलास पानी की कीमत
اگر ضرورت پڑ جائے وقت پہ تو ایک بادشاہ کی ایک مملکت بھی ناکافی ہے. ایک واقعہ لکھا ہے. ایک بادشاہ تھا, بہت بڑا بادشاہ تھا, بہت بڑا ملک کا بادشاہ. ایک اللہ والا اس کے پاس آیا. اس نے کہا بادشاہ سلامت ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. پوچھو پوچھو کیا بات ہے. کہ دیکھیے آپ شکار کے لیے چلے, پچھلے زمانے میں بادشاہ لوگ شکار کے لیے جایا کرتے, جہاں جنگلات ہوتے تھے, اور آپ شکار کے لیے گئے. شکار کرتے چلتے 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 ایسی جگہ پہ پہنچ گئے کہ وہاں کچھ پانی وغیرہ کچھ نہیں ہے, آپ کے ساتھ بھی پانی نہیں, قرب و جوار میں کہیں پانی نہیں, سخت گرمی ہے, تپش ہے, دھوپ ہے, آپ کو شدت کی پیاس لگی ہوئی ہے. اس وقت اگر کوئی آدمی نمودار ہو جائے ایک گلاس پانی لے کر کے, آپ کی جان جانے والی ہے پیاس سے. اور وہ کہے اس گلاس پانی کی قیمت آپ کی جو ملک اور سلطنت ہے, آدھی سلطنت, اگر تم ہم کو دے دو تو یہ ہم تم کو دے سکتے, آپ کیا کریں گے؟ فوراً آدھی سلطنت اس کو دے کے پانی لے کے پین کے جان بچاؤں گا. جان بچ کے رہے گی تو فقیری کی زندگی بھی بہت اچھی ہوگی, جان ہی نہیں رہے گی تو کیا ہوگا. اچھا پانی پی لیا, لے لیا آپ نے, پانی پی لیا, پیاس بجھ گئی. اب ہوا یہ اتفاق سے پانی تو اندر جا کے پیشاب بن جائے گا نا, وہ پیشاب کے تھیلے میں جمع ہو گیا. اب آپ کو پیشاب نہیں نکل رہا ہے, بہت پریشان ہوئے. یہ ڈاکٹر, وہ حکیم, وہ کبیرہ, اتر ہی نہیں رہا. اور آپ کو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ شاید اب میری جان چلی جائے. اب کوئی حکیم آتا ہے, بہت بڑا ماہر ڈاکٹر, وہ کہتا ہے کہ میں آپ کا پیشاب نکلوا دوں گا, میرے پاس ایسی دوا ہے, لیکن یہ اس ملک کے جو آپ مالک ہیں آدھی بادشاہت ہم کو دے دو گے تب. اب کیا کرو گے؟ ہم تو آدھی بادشاہی دے کر کے دوا استعمال کر لیں گے اور پیشاب کو خارج کریں گے, جان بچے گی لاکھوں پر, جان ہی نہیں رہے گا تو ملک لے کے کیا کریں گے. اس دانا حکیم نے کہا کہ بادشاہ سلامت, آپ کی پوری سلطنت کی قیمت ایک گلاس پانی. ایک بار اس کو اندر کرنے میں اور ایک بار اس کو باہر نکالنا. آدھی بادشاہت پانی کو اندر کرنے میں, پیاس بجھانے کے لیے, اور آدھی بادشاہت, آدھی مملکت, آدھا ملک پیشاب رکنے کے بعد, اسی پانی کے پیشاب بن کر رکنے کے بعد اس کو نکالنے میں. تو ایک گلاس پانی یہ آپ کی پوری مملکت, بادشاہت, ملک کی قیمت ہے. اب تم یہ بتاؤ جب سے پیدا ہوئے ہو آج تک تم نے کتنے گلاس پانی پیے؟ ان تمام گلاس پانیوں کا اللہ اگر تم سے حساب لے لے تم قیامت کے دن کیا کرو گے؟ اس دانا حکیم نے اس کو اسی حدیث کو سمجھا. پہلے دن جو اللہ پوچھے گا تم سے قیامت کے دن تمام نعمتوں کے بارے میں, پہلی چیز کیا ہوگی؟ وہ پانی ہے. پانی, پانی, جس پانی کی ہمارے یہاں کوئی قدر نہیں ہے, کوئی قیمت نہیں. اور اللہ کی نعمت اللہ پوچھنے کے لیے آ جائے نا, قیامت کے دن کوئی جواب نہیں دے سکتا. ایک چھوٹا سا اور واقعہ بیان کر دیتا ہوں. طبیعت تو خرابی ہے, لیکن کیا کرے, بات آ گئی تو مولانا سرا صاحب کی سر 10 جلسے روزانہ کر لیا کرتے تھے, طبیعت خراب ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ ان کو مغفرت کرنا. اللہ والے تھے, دنیا سے چلے گئے. علماء جا رہے ہیں, ان کی جگہ جو آ رہے ہیں
ایسے علماء اور پیدا نہیں ہوئے. یہ لکھ لیجیے مجھ سے، بتا دیتا ہوں. بنی اسرائیل پچھلی امت کی جو عمریں ہوتی تھی بڑی لمبی ہوا کرتی تھی، 1000 سال 1500 سال. تو ایک آدمی نے 1000 سال بعد اور اس کے دماغ میں یہ آیا کہ جنت تو ملے گی ملے گی. 1000 سال ہم نے تو اللہ کی ایک نافرمانی بھی نہیں کی، عبادتیں کی، پیشی ہوئی اللہ کے ہاں. جب اللہ نے اس کے دل کے حال کو معلوم کر لیا کہ یہ تو متکبر ہے، سوچتا ہے 1000 سال کی عبادت ہے تو ثواب ملے، جنت ملے گی ملے گی. فرشتے کو کہا کہ دیکھو اس کو تھوڑا سا جہنم کے کی طرف کنارے میں ذرا گھما کے لاؤ. تو تھوڑا سا قریب ہی کیا تو شدت کی پیاس. اس نے کہا کہ بھائی میں تو پیاس سے مر رہا ہوں، پانی پلا تھا. پانی تو تم جنت میں گئے نہیں تو پانی کیسے ملے گا؟ تو محشر ہے، محشر یہاں پانی وانی کوئی چیز نہیں کہ نہیں پانی کہ دیکھو یہاں پانی آپ کو خرید کے ہی پینا پڑے گا، ٹرین میں فری کا پانی نہیں ملے گا. کیا قیمت ہے؟ کہ یہاں آخرت ہے، یہاں تو سب چیز کی قیمت ثواب ہے، عمل صالح. 1000 سال کی